السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں آج نورین خدائی کی چند تختیاں بتانے والی ہوں. تختی نمبر ایک مفردات، الگ الگ حرفوں کو مفردات کہتے ہیں. تختی نمبر دو مرکبات، ملے جلے حرفوں کو مرکبات کہتے ہیں. تختی نمبر تین حرکات، زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھے، تھوڑا بھی نہ کھینچے. الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے. زبر کی آواز اوپر کو اڑتی ہے، زیر کی آواز نیچے کو جاتی ہے، پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے. تختی نمبر چار حرف مدہ، حرف مدہ تین ہیں، الف یا واؤ. الف جس سے پہلے زبر ہو یا جس سے پہلے زیر ہو، واؤ جس سے پہلے پیش ہو. ان تینوں حرفوں کو بھی حرف مدہ کی طرح تھوڑا کھینچ کر پڑھنا چاہیے. تختی نمبر پانچ حرف لین، حرف لین دو ہیں، واؤ یا واؤ سکن سے پہلے زبر ہو یا سکن سے پہلے زبر ہو. ان دونوں حرفوں کو بھی نرم آواز کے ساتھ تھوڑا جلدی ادا کریں گے. السلام علیکم.